आज संडे था इसलिए सब देर से जागे थे। सब डाइनिंग हॉल में बैठे हुए थे और उनमें से कुछ अभी भी सोई जागी कैफियत में थे। स्पेशली माहिर और ज़ारून बकौल उनके पॉइंट से धक्के खाकर जाते हुए उनकी हड्डियां घस गई थी और ऊपर से पॉकेट मनी भी बंद कि कुछ खा ही लें। यूं नहीं जाकर खैर इतने करीब तो वो थे नहीं। और सुनाओ बेटा जी, कैसे जा रहे हैं दिन रात? अल्ताफ साहब ने दोनों को देखकर तन तन मुस्कुराते हुए कहा था। बहुत अच्छे, दोनों ने निरूठेपन से कहा था। लेकिन अल्ताफ साहब ने कोई ख़ास रिएक्शन ना दिया तो दोनों मुँह बसोर कर रह गए थे। और माहिर बेटा, ले ली है गाड़ी? अलियास साहब ने पूछा तो सारी यंग पार्टी ने चौंक कर पहले इलियास साहब को फिर माहिर को देखा था, सिवाय मिशाल के। और दोनों ख़वातीन भी आराम से नाश्ता करने में मसरूफ़ थी। वेट, कौन ले रहा है गाड़ी? हारून ने कहा था। माहिर और कौन? इलियास साहब के जवाब में सब ने सदमे से उसे देखा था। यानी नई गाड़ी ले रहा था और अपने गैंग को बताया भी नहीं था। इतनी बड़ी गद्दारी सबसे हजम नहीं हो रही थी। ये नाइंसाफ़ी है, हमें पॉइंट से यूँ नहीं भेजा जा रहा है और इन साहब को नई गाड़ी दिलाई जा रही है, माहिर ने चीखते हुए कहा था। और वो भी कोई आम कार नहीं, स्पोर्ट्स कार। माहिर ने जल्दी पर तेल फेंकते का काम किया था। बाबा, बड़े बाबा, ये गलत बात है, हम धरना देंगे, धरना। ज़ारून ने जज्बाती लहजे में कहा था। और बेटा जी, मैं तुम्हारे कान के नीचे 2 धरूंगा। अपने पैसों से ले रहा है वो, तुम लोग भी कोई काम धंधा करो और ले लो, अल्ताफ साहब ने सबको घूरते हुए कहा था। यार भाई, ट्रीट कब दे रहे हैं? मिशाल क्यों पीछे रहती? उसने भी अपना शोशा छोड़ा था। उसकी बात पर माहिर समेत सब ने उसे घूरा था। यहाँ कौन सा मसला ज़ेर बहस था और इन मोहतरमा को खाने की सूझ रही थी। मैं इस दफ़ा किसी को कुछ नहीं खिला रहा, खबरदार फ़कीरों की तरह मेरे पीछे पड़े तो। माहिर ने उंगली उठाकर सबको वार्न किया था। क्यों? एक तो हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है और ऊपर से हम तुमसे ट्रीट भी न मांगे। सबकी सोच को ज़ुबान हारून ने दी थी और उसे घूरते हुए कहा था। गाड़ी खरीदने के बाद मेरे पास कुछ नहीं बचता जिससे मैं तुम गरीबों को कुछ खिला सकूं, माहिर ने कंधे उचकाते हुए कहा था, जिस पर सब ने दांत पीसे थे। जबकि हारून, जो माहिर के साथ ही बैठा हुआ था, उसने अपने दोनों हाथ माहिर की गर्दन की तरफ बढ़ाए थे। तमीज़ के दायरे में रहो तुम सब, हम भी यहीं मौजूद हैं, अल्ताफ साहब ने सबको घूरते हुए गुस्से से कहा था। वो सब जो बड़ों की मौजूदगी को बुलाए आपस में उलझ रहे थे, अल्ताफ साहब की गौसीली आवाज़ पर तमीज़ के दायरे में वापस आए थे। तुम लोगों को देखकर लग रहा है कि तुम लोग इंसान हो, ऐसे लग रहा है जंगली आपस में उलझ रहे हैं। अल्ताफ साहब उन पर बरस रहे और वो सारे ऐसी गर्दनें झुकाकर बैठे हुए थे जैसे उनसे ज़्यादा शरीफ तो कोई है ही नहीं। लगता है बड़े बाबा अपनी ब्लड प्रेशर की गोली लेना भूल गए हैं, इसलिए बीपी हाई जा रहा है और हमारी धुलाई करने में मसरूफ़ है, ज़ारून ने माहिर के कान में कहा था तो उसने कोनी उसकी पसली मारी थी, गोया चुप रहने का इशारा दिया था। ये खुसर पुसर हो रही है, अल्ताफ साहब ने कड़े तेवर लिए दोनों से पूछा था। कुछ नहीं बाबा, ये कह रहा था कि पराठे की शेप कितनी प्यारी है, सैल्यूट है शख्स को इसने ये शेप दरियाफ्त की थी। माहिर हमेशा की तरह उल्टा ही बोला था। अल्ताफ साहब उसे घूर कर रह गए, जबकि बाकी सब अपना कहका जब्त करने के चक्कर में लाल हो गए थे और माहिर खिफत से सर झुकाकर रह गया था। संडे होने की वजह से अलाया और लाइबा भी शिराजी हाउस आ चुकी थी, क्योंकि संडे उनका यही गुजरता था। इस वक्त सारे लॉन में जमा थे और सोच रहे थे कि क्या किया जाए। चले मैच खेलते हैं, अलाया ने सवालिया नज़रों से सबको देखा था। टोटल हम 8 बंदे हैं, ये तो एक टीम भी नहीं बन रही, आई बड़ी मैच खेलने वाली, ज़ारून ने अलाया की पूनी खींचते हुए कहा था। ज़ारून भाई, ये हाथों का इस्तेमाल कम किया करें, मैं बता रही हूँ किसी दिन मैं मामू से आपकी शिकायत कर देनी है, फिर आप होंगे और उनके जूते होंगे, अलाया ने उसे उंगली दिखाते हुए धमकी दी। मुझे एक बात बताओ, ये कैसे क्राइम पार्टनर हो? तुम खुद से ही आपस में झगड़ते रहते हो, इशाल ने सबको देखते हुए कहा था। अरे आपी, ये लड़ाई थोड़ी है, ये तो हमारा प्यार है, हारून ने अपनी बत्तीसी की नुमाइश करते हुए कहा था। कोई प्यार व्यार नहीं है, ये मैं अपने पास से लंबी लंबी मत फेंके, मिशाल ने नाक चिढ़ाते हुए कहा था। सब हंस दिए, जबकि हारून दांत कचकचा कर रह गया। देखो चूहिया, तुम मेरे मुंह न लगा करो, देखो चूहिया, तुम मेरे मुंह न लगा करो, नहीं तो ज़ाया हो जाओगी किसी दिन मेरे हाथों, हारून ने भी उसे धमकी दी थी। एवं ज़ाया हो जाऊंगी, मेरे 2 हट्टे कट्टे भाइयों के होते हुए हाथ तो लगा कर दिखाएं आप मुझे, और मेरे बाबा भी नहीं छोड़ेंगे आपको, हारून की फिर उसने मीठी मीठी कर दी थी। बस कर दे लाले, और कितना बेइज्जत होना है। हारून को कुछ कहने के लिए मुंह खोलते देखकर माहिर ने कहा था। तुम अपनी इस फितनी बहन को कुछ ना कहना, बस मुझे मशवरे देना, हारून ने उसे घूरते हुए कहा था। मैं तो तेरे भले के लिए कह रहा था, आगे तेरी मर्जी, माहिर ने कंधे उचकाते हुए कहा था। ये बस लड़ाई करनी है या कुछ करना भी है? लाइबा जो कब से खामोश बैठी सबकी बहस सुन रही थी, बेजारी से बोली थी। फुटबॉल खेलते हैं, आप लोग वेट करें, मैं भी लेकर आता हूँ।
ماہر کہتے ہوئے بغیر کسی کی سنے اندر بھاگ گیا فٹ بال لینے۔ تم لوگ کھیلوں میں جا رہی ہوں، اشال نے کہتے وہاں سے جانا چاہا تھا۔ ایسے کیسے جا رہی ہیں آپ، ہمارے ساتھ کھیل رہی ہیں؟ مشال نے اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے روکا۔ تم لوگوں کو پتہ ہے مجھے ان سب میں انٹرسٹ نہیں ہے۔ اشال نے ہاتھ چھڑوانا چاہا تھا لیکن کسی نے اس کی ایک نہ سنی۔ اتنے میں ماہر فٹ بال لے آیا تھا۔ پھر 2 ٹیمیں بنائی گئیں، ایک لڑکیوں کی ایک لڑکوں کی۔ دونوں ٹیموں میں 4 بندے تھے۔ اب بندے تھوڑے تھے اس لیے ہر ٹیم میں تھوڑے بندے تھے۔ پھر میچ دونوں ٹیموں نے سٹارٹ کیا۔ پلڑا لڑکوں کا ہی بھاری تھا، وہ بیچاری بھاگ بھاگ کے تھک گئی تھی لیکن فٹ بال ان کے ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ زارون بھائی آپ کے پیچھے کیا؟ بال زارون کے پاس تھا کہ ایک دم الایا چلائی تو سارے لڑکوں کا دھیان اس طرف گیا تو الایا نے تیزی سے پاؤں کی مدد سے بال اپنی طرف کیا۔ لڑکوں نے جب دیکھا پیچھے کوئی نہیں تو بال کی طرف متوجہ ہوئے لیکن وہ وہاں سے غائب تھا۔ یہ چیٹنگ ہے، سب لڑکے چلائے تھے۔ کوئی چیٹنگ نہیں ہے، اگر اتنی مشکلوں کے بعد بال ہمارے پاس آیا ہے تو یہ چیٹنگ ہو گئی۔ مشال نے دونوں ہاتھ کمر پر جماتے ہوئے کہا، دیکھو چوہیا، تم لوگ بھی جانتی ہو تم لوگ چیٹنگ کر رہی ہو، اس لیے شرافت سے بال واپس کر دو۔ ہارون نے تحمل سے کہا تھا۔ ہارون بھائی یہ اچھی گیم ہے بھائی، اگر ہم نے چیٹنگ سے بال لے بھی لیا ہے تو آپ لوگ کھیلتے ہو واپس لے لیں، یہ کیا لڑائی شروع کر دی؟ لائبہ نے کہا تو لڑکوں نے اسے گھورا تھا جبکہ اشال وہاں سے کھسک چکی تھی کیونکہ اسے پتا تھا میچ مزید جاری نہیں رہے گا بلکہ ایک جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ چشمش چیٹنگ تم لوگوں نے کی اور باتیں ہمیں سنا رہی ہو، وہ کہنے لگا۔ ماہر نے لائبہ کو گھورا تھا جس کے چشمے کی وجہ سے اسے چشمش کہتا تھا۔ ماہر بھائی کتنی دفعہ کہا ہے مجھے چشمش نہیں کہا کرے، وہ ہمیشہ کی طرح لفظ چشمش سے چڑ گئی تھی۔ میں کہوں گا چشمش چشمش چشمش، ماہر نے کہا تو لائبہ جوتا اتارتے اس کے پیچھے دوڑی تھی جبکہ باقی سب فٹ بال کو بلائے لائیو ڈرامہ دیکھنے میں مگن ہو گئے تھے۔ آج ماہر جلدی یونی سے آ گیا تھا، آفس بھی نہیں گیا تھا۔ کال کر کے الطاف صاحب کو بتا دیا تھا کہ وہ نہیں آ رہا۔ آج صبح جو تیاریاں ہو رہی تھی وہ اسے کھٹک رہی تھی، اس کی چھٹی کچھ غلط ہونے کا اندیہ دے رہی تھی، اس لیے وہ جلدی آ گیا تھا یونی سے۔ اور وہ آ رہا تھا تو پیچھے باقی پلٹن کیوں نہ آتی، اس کے ساتھ وہ سب بھی آ گئے تھے۔ گھر آ کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے لوگوں کو دیکھ کر وہ سب اپنی اپنی جگہ ٹھٹکے تھے۔ وہ الطاف صاحب کے بزنس سرکل کے ہی لوگ تھے لیکن وہ یہاں کیا کر رہے تھے؟ سب کے دماغ میں یہی سوال آ رہا تھا، جبکہ وہی مشال کو بھی سر جھکائے بیٹھے دیکھ کر ماہر کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی تھی۔ السلام علیکم، ان سب نے اکٹھے سلام کیا تو ڈرائنگ روم میں بیٹھے تمام نفوس نے گردن موڑ کر انہیں دیکھا تھا۔ وعلیکم السلام۔ وہاں بیٹھے ایک شخص کی آواز سب سے زیادہ تیز تھی۔ اس آواز پر ماہر نے کرنٹ کھا کر اس کی طرف دیکھا جہاں وہ چہرے پہ طنزیہ مسکراہٹ لیے ماہر کو ہی دیکھ رہا تھا۔ آؤ بچوں، مہمانوں سے ملو۔ خدیجہ بیگم نے سب کو بلایا اور ان کا تعارف کروایا تھا۔ یہ تمہارے بابا کے جاننے والے ہیں، یہ مسز صدیق اور یہ ان کا بیٹا نعمان صدیقی۔ اب خدیجہ بیگم نے مہمانوں کو تعارف ان سے کروایا تھا۔ اس دوران ماہر کے تاثرات سخت ہو چکے تھے۔ اشال چلیں، مجھے آپ سے کام ہے۔ ماہر نے کسی کی بھی پرواہ نہ کرتے ہوئے اشال کو مخاطب کیا۔ خدیجہ بیگم نے اسے گھورا تھا لیکن آگے پرواہ کسی تھی۔ بیٹا وہ بھی مہمانوں کے پاس بیٹھی ہے، تم جاؤ اور تھوڑی دیر تک آتی ہے، خدیجہ بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا تھا جبکہ وہ ان کی بات کو اگنور کرتے ہوئے آگے بڑھا اور اشال کی کلائی پکڑتے ہوئے اسے وہاں سے لے کر نکل گیا اور باقی سب بس حیرت سے اسے دیکھتے رہ گئے۔ برا مت بنائیے گا، وہ بچپن کے دوست ہے نا تو اس لیے برداشت نہیں ہوتا کہ وہ اس کی بات کو اگنور کرے، خدیجہ بیگم نے بات سنبھالتے ہوئے کہا تھا۔ ان کی بات سن کر نعمان صدیقی کے چہرے پر تنزن مسکراہٹ بکھری تھی۔ تو آنٹی جی اشال کی شادی کے بعد کیا کرے گا ماہر؟ نعمان صدیقی نے کہا تو سب نے اسے دیکھا تھا۔ مطلب اشال کا شوہر تو یہ سب برداشت نہیں کرے گا کہ اس کی بیوی پہ کوئی اور حق جمائے؟ نعمان نے جلدی سے بات سنبھالی تھی۔ ادھر ماہر اشال کو لیے اس کے کمرے کی طرف آیا تھا۔ کمرے میں آتے اس نے اس کا ہاتھ چھوڑا تھا اور سنجیدگی سے اشال کو دیکھا جو حیرت سے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ آپ کیوں وہاں بیٹھی تھی؟ اس نے سنجیدگی سے سوال کیا تھا۔ کیا مطلب کیوں بیٹھی تھی؟ مہمان آئے تھے تو مما اور چھوٹی مما نے بلایا تو میں چلی گئی، اشال نے کہا تھا۔ اتنے بھی کون سے ضروری مہمان تھے جو آپ کا وہاں ہونا ضروری تھا؟ ماہر نے ضبط سے مٹھیاں بند کی تھی جبکہ اشال نے پہلے سے دگنی حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ میرے خیال میں وہ میرے رشتے کے لیے آئے تھے، اس لیے مما اور چھوٹی مما نے وہاں بٹھایا ہوا تھا مجھے، اشال نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ اس کی بات سن کر غصے سے ماہر کے ماتھے کی رگیں تنی تھی اور چہرہ غصے سے لال انگارا ہوا تھا۔ کیا کہا آپ نے؟ اس کے کندھوں کو جکڑتے اپنی لال آنکھیں اس کی آنکھوں میں ڈالتے اس نے سرد لہجے میں کہا تھا۔ شاید رشتے کندھے پر دباؤ پڑنے کی وجہ سے درد سے کرا رہی تھی وہ۔ تم مجھے ہرٹ کر رہے ہو، اشال نے آنکھوں میں آنسو لیے کہا تھا۔ اس کی بات سن کر ماہر نے گرفت ڈھیلی کی تھی لیکن اس کے کندھے آزاد نہ کیے تھے۔ اور جو آپ مجھے ہرٹ کر رہی ہیں، اس کی آنکھوں میں دیکھتے اس نے گمبھیر لہجے میں کہا تھا۔ میں نے کب کیا ہے؟ آخر ایک نہ ایک دن کسی سے میری شادی ہونی ہے، اس میں اتنا اوور ایکٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اشال کی بات پہ اس کے کندھوں پہ ایک دفعہ پھر اس کی گرفت مضبوط ہوئی تھی، اتنی مضبوط گرفت تھی
کہ اشال کو لگ رہا تھا کہ ماہر کی انگلیاں اس کے کندھوں میں کھپ جائیں گی۔ نہیں، آپ کی شادی صرف اور صرف مجھ سے ہوگی اور کسی سے نہیں، وہ جنونی لہجے میں کہتا اسے ساکت کر گیا تھا۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے اسے دیکھی گئی تھی۔